فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدري ويسر لي أمري واهلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. خلافت صدیقی کے اشارات احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں. ابھی تک ہم نے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی سیرت اور ان کا اللہ کے نبی کے ساتھ جو وقت گزرا اس کو ڈسکس کیا تھا. اب اللہ کے نبی کی وفات کے بعد ان کی خلافت شروع ہو گئی, اور ان کی خلافت کا اللہ کے رسول کی زندگی کے اندر ہی اشارہ اگر ہمیں ملتا ہے تو کس طرح سے اللہ کے نبی کی زندگی میں اس بات کا اشارہ ہونے لگا تھا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگلے خلیفہ ہوں گے. بہت سے لوگ اس بات سے اعتراضات بھی کرتے ہیں کہ پہلے خلیفہ ابو بکر صدیق نہیں ہونے چاہیے تھے. حالانکہ اللہ تعالیٰ کی مرضی سے ہی سب کام ہوتے ہیں. ایون کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اندر ایک دفعہ ایک عورت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اب کی دفعہ لوٹ جانے اور دوبارہ آنے کا حکم دیا اور کہا کہ اگر میں آؤں اور آپ کو نہ پاؤں تو پھر میں کس کی طرف, یعنی گویا کہ اشارہ کر رہی تھی کہ اگر آپ چلے جائیں اس دنیا سے تو پھر میں کس کے پاس جاؤں. تو پھر آپ نے کہا کہ اگر تم مجھے نہ پا سکو تو ابو بکر کے پاس چلی جانا. تو اس حدیث سے ثابت ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وعدوں کی تکمیل آپ کے بعد آنے والے خلیفہ کی ذمہ داری تھی. اور اس حدیث میں ان لوگوں کا رد ہے جو یہ لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا علی اور عباس رضی اللہ عنہما کو اپنے بعد خلیفہ بنانے کی تنسیس آپ کر کے گئے تھے. اسی طرح ایک اور حدیث ہے کہ سیدنا حذیفہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نہیں جانتا کہ میں تمہارے درمیان کب تک ہوں, لہٰذا تم لوگ ان دونوں کی پیروی کرو جو میرے بعد ہوں گے. کون تھے؟ ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما کی جانب اشارہ کیا. یعنی اتنی واضح حدیث و دلیل ہمیں ملتی ہیں, پھر بھی ہم ان اصحاب کی ذات پر اور ان کے کردار پر ان کی خلافت پر کیچڑ اٹھالنے کی نعوذ باللہ کوشش کرتے ہیں. اللہ کے رسول نے اپنی زندگی کے اندر ہی ان کی طرف اشارہ و کنایا سے بتا دیا تھا. ایک بار میں اللہ کے رسول کو خواب بھی آیا اور وہ بڑا خوبصورت خواب ہے. صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں ایک کنویں پر خواب میں کھڑا اس سے پانی کھینچ رہا تھا کہ میرے پاس ابو بکر اور عمر بھی پہنچ گئے. پھر ابو بکر رضی اللہ عنہ نے ڈول لے لیا اور ایک یا دو ڈول کھینچے, ان کے کھینچنے میں ضعف تھا, کمزوری تھی, اللہ ان کی مغفرت کرے گا. پھر ابو بکر کے ہاتھ سے ڈول عمر نے لے لیا اور ان کے ہاتھ میں پہنچتے ہی وہ ایک بہت بڑے ڈول کی شکل میں ہو گیا. میں نے کوئی ہمت والا اور بہادر انسان نہیں دیکھا جو اتنی حسن تدبیر اور مضبوط قوت کے ساتھ کام کرنے کا عادی ہو. چنانچہ اس نے انہوں نے اتنا پانی کھینچا کہ لوگوں نے اونٹوں کے پانی پلانے کی جگہ اور بھر لی, اور پھر اس طرح بیان کیا کہ اونٹوں کے بیٹھنے کی جگہ کو, یعنی جو لفظ استعمال ہوا ہے کہتے ہیں عرب لوگ بولتے ہیں کہ اونٹ سراب ہوئے کہ وہیں بیٹھ گئے, یعنی اتنا پانی انہوں نے نکالا. تو اہل علم نے اس خواب کی تعبیر یہ کی ہے کہ یہاں پہ جو پہلے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ڈول پکڑا تھا وہ ان کی خلافت تھی, اور ان کی خلافت تھوڑی تھی, یہ ضعف تھا جو کمزوری تھی, ان کی خلافت کی ڈیوریشن کی کمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خواب میں ہی بتا دی گئی. اور آپ دیکھتے ہیں کہ عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں اتنی زیادہ انتظامی اور اخلاقی اور کتنے سٹیپس نئے لیے گئے, کتنے انتظامات نئے بنائے گئے کہ آپ ان کی سیرت پڑھیں گے, ان کی خلافت پڑھیں گے تو آپ دنگ رہ جائیں گے کہ جو کام جس سسٹم میں آج ہم چل رہے ہیں یہ سارا سسٹم عمر رضی اللہ عنہ نے انٹروڈیوس کروایا تھا. تو اس سے پھر مراد جو ہے جو ٹول دوبارہ عمر رضی اللہ عنہ نے پکڑا تھا یہ ان کی خلافت کی لمبی ڈیوریشن اور ان کے بہت زیادہ کام کرنے کی طرف اشارہ ہے. اسی طرح ایک اور حدیث ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیماری کے دور میں
ये बात फरमाई। सही मुस्लिम की हदीस है कि अपने बाप अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु और अपने भाई को बुलाओ ताकि मैंने एक तहरीर लिख दूँ। मैं डरता हूँ कोई खिलाफत की आरजू करने वाला आरजू ना करे, कोई कहने वाला ये ना कहे कि मैं खिलाफत का ज़्यादा हकदार हूँ। हालांकि अल्लाह इनकार करता है और मुसलमान भी इनकार करते हैं अबू बकर के साथ किसी और की खिलाफत से, यानी अबू बकर सी खिलाफत किसी और की नहीं, इनका इनके अलावा किसी दूसरे की खिलाफत से अल्लाह भी इनकार करते हैं और मुसलमान भी। तो इतनी वाज़े दलील वाज़े अहादीस के बाद हमें कोई डाउट नहीं रहता कि अल्लाह के रसूल ही ज़िंदगी के अंदर अपनी ज़िंदगी में ही अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु को खलीफा मुकर्रर कर गए थे। अल्लाह सुब्हान तआला हमें इन असहाब से दिली मोहब्बत करने, इनकी रिस्पेक्ट करने, इनकी खिलाफत को सीखने पढ़ने और इन जैसे ईमान से सरशार होने की तौफीक अदा करे। व आखिर दावान अन अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَب وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَب.